نهتدي لولا أن هدانا الله إن قد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المؤمن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ومبرم كتابه الذين ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صلوات سورة الأحزاب کی تفسیر کے سلسلے میں نئی تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. میں اپنی کوتاہیوں سے واقف ہوں اور ایک بہت بڑی ذمہ داری کی تکمیل کی فکر میں حیران و غلطا ہوں کہ معلوم نہیں کتنی کوتاہیاں رہ جاتی ہیں اور کس طرح سے اس حق کو ادا کیا جا سکتا ہے. گفتگو یہ ہو رہی تھی کل کہ محبت میں ایک کشش ہے اور محبت کھینچتی ہے اس محبت کرنے والے کو یا بلندیوں کی طرف کھینچے گی اگر محبت بلندیوں کی ہے یا پستیوں کی طرف کھینچے گی اگر محبت پستیوں کی ہے. مرکز جب تک معین نہ ہو یہ پتا نہیں چل سکتا کہ انسان بلندی پہ جائے گا یا اسفل ساکنین میں آئے گا. چنانچہ محبت ہی ہے جو انسان کے لیے یا زوال کی علامت بن جاتی ہے یا اس کے اجلال و اقبال کی نشانی بن جاتی ہے. اسی محبت پر دار و مدار حیات ہے اور عملی زندگی کا دار و مدار کیونکہ اسی محبت پر ہے. اس لیے ختمی مرتبت کا دین جو ایک عملی دین ہے جس کو اسلام کہتے ہیں اور جس میں صرف فکر نہیں ہے جس میں صرف ذکر نہیں ہے بلکہ پیہم عمل ہے مسلسل عمل ہے اس کے لیے ختم مرتبت کے واسطے اور اس رحمت مطلقہ کے لیے یہ ضروری تھا کہ ایک مرکز محبت کا تعین کیا جائے جس مرکز محبت سے مسلسل وابستگی انسان کو بلندیوں تک پہنچا دے اور ان بلندیوں تک پہنچنے والوں میں اگرچہ کوتاہی صحیح لیکن کل گفتگو آخر میں یہیں پہنچ کر ختم ہوئی تھی کہ محبت کوتاہیوں کو ختم کرتی جاتی ہے. ان الحسنات یذھبن السیئات نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں اور جیسا کہ سورہ کی آیت سے کل استدلال ہوا مودت قربا خود ایک حسنہ ہے خود ایک نیکی ہے کہ جس کے لیے کہا من یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا جو اس نیکی کو حاصل کرے ہم اس کی نیکی میں اضافہ کرتے ہیں. صلوات یہ تھا کل کا تسلسل. اب کلام مجید کے چونکہ ہم تیسرے رکوع کے آخر تک پہنچ رہے ہیں سورۃ الاحزاب کے اور آج کی ہماری گفتگو جب ختم ہوگی تو اس سورے کی 27 آیت ختم ہو جائے گی. اس سورے میں کل 74 آیتیں ہیں. اس امر کا خیال رکھتے ہوئے اور اس بات کا بھی لحاظ رکھتے ہوئے کہ بعض اہم آیتیں سامنے ہیں کہ جن پر بہت طویل گفتگو کی ضرورت ہوگی آج ہم اسی سلسلے سے آہستہ آہستہ آپ کے دماغ پر سے بار بن کر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ قرآن فہمی اسی وقت ممکن ہے جبکہ قرآن سے بھی محبت ہو.
محبت ہو. بغیر محبت کے قرآن سمجھ میں نہیں آتا، نہ گلے میں لٹکانے سے سمجھ میں آتا ہے، نہ دماغ میں اتار لینے سے سمجھ میں آتا ہے، نہ رسمی طور پر مسلسل اس کو پڑھنے سے سمجھ میں آتا ہے، جب تک کہ خود کلام الہی سے محبت حقیقی نہ پیدا ہو جائے. لما را المؤمنون الاحزاب، اور جب صاحبان ایمان نے جنگ کی ہولناکیوں کو دیکھا، اس سے پہلے وہ آیتیں گزر چکی ہیں کہ جب منافقین نے جنگ کی ہولناکیوں کو دیکھا، رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يخشى عليه من الموت. منافق جب جنگ کے میدان میں پہنچا دیا جاتا ہے تو اے رسول، تو ان کو اس طرح سے دیکھتا ہے کہ تجھے گھورنے لگتے ہیں اور ان کی پتلیاں گول گول پھرنے لگتی ہیں. تدور أعينهم كالذي يخشى عليه من الموت، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان پر اب موت کی غشی طاری ہونے والی ہے. اور فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ، اور جب جنگ کا وقت گزر جاتا ہے، سَلَّقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ أَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ، تو اس وقت ان کی زبان ایسی تیز تیز چلتی ہے کہ مال غنیمت میں ہمارا یہ حصہ ہے، اس مال میں ہمارا یہ حصہ ہے، ہم بھی جنگ کے میدان میں تھے. ارشاد ہوا، ہم سب کو جانتے ہیں، یہ ان کی مثال ہے. اور لما رأى المؤمنون الأحزاب، اور جب صاحبان ایمان جنگ کے میدان کو دیکھتے ہیں، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، وپکارتے ہیں کہ اسی کا تو وعدہ ہم سے اللہ نے کیا تھا، اسی کا تو وعدہ ہم سے رسول نے کیا تھا. وصدق الله ورسوله، اور اللہ بھی سچا، اس کا رسول بھی سچا. جانوں پر آبنی ہے مگر تصدیق نبی میں آگے بڑھے ہوئے ہیں. یقین ہے کہ ہم میں سے بہت سے قتل ہونے والے ہیں، لیکن اللہ کی تصدیق اور رسول کی تصدیق صاحبان ایمان کا ہمیشہ سے شعار رہا ہے. لما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، کہتے اسی کا تو ہم سے اللہ نے وعدہ کیا تھا، اسی کا تو ہم سے ہمارے رسول نے وعدہ کیا تھا. اور اللہ کا رسول سچا، اللہ سچا، کہ جو اس نے کہا اور اس کے رسول نے کہا وہی پورا ہوگا. دیکھیے، یہ تصدیق صاحبان ایمان کی محشر تک جائے گی، محشر تک جائے گی. اگر جنگ کے میدان میں تصدیق کر رہے ہیں تو جان دیتے وقت بھی تصدیق کریں گے، گھر لوٹتے وقت بھی تصدیق کریں گے، قبر سے اٹھتے وقت بھی تصدیق کریں گے، محشر میں تصدیق کریں گے. اب اس کے بعد سورہ آراف کی ان آیتوں پر نظر ڈالیے کہ وہ منزل ہوگی کہ وہ نادا اصحاب الجنت اصحاب النار، جنت میں پہنچنے کے بعد جنت میں جانے والے وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، ہم نے تو وعدہ رب کو حق پا لیا، ہم سے جو وعدہ کیا تھا معبود نے وہ تو پورا ہو گیا، بتلاؤ تم سے جو وعدہ تھا وہ بھی پورا ہوا کہ نہیں. تو جہنم والے کہیں گے قالوا نعم، ارے ہاں، آج پتا چلا کہ وعدہ اس کا سچ ہے، وعدہ اس کا پورا ہوگا. قالوا نعم، جب یہ پوچھ لیا جائے گا کہ وعدہ حق سچ ہے کہ نہیں، فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين، جنت اور جہنم کے درمیان عذاب دینے والا عذاب دے گا کہ اللہ کی لعنت ظلم کرنے والوں پر ہو. یہ عجیب مؤذن ہے، یہ عجیب مقام ہے عذاب کا، کہ جنت اور جہنم کے درمیان عذاب دینے والا عذاب دے گا کہ اللہ کی لعنت ظلم کرنے والوں پر. اس عذاب کے ارکان میں نہ تقدیر ہے نہ تحلیل ہے، اس عذاب کے ارکان میں نہ توحید کی صداقت مانگی جا رہی ہے، نہ رسالت پر شہادت دی جا رہی ہے. یہاں فقط ایک جملے کی ادا ہے، ایک اعلان کی ادا ہے کہ اللہ کی لعنت ظلم کرنے والوں پر، اللہ کی رحمت سے دور ہیں ظلم کرنے والے. تو یہ وعدہ حق ہے کہ جن کو صاحبان ایمان تصدیق کرتے ہیں، جس کی دنیا میں بھی، آخرت میں بھی، محشر میں بھی، جنت میں بھی،
اور وعدہ حق کیا تھا؟ عرض کیا جا چکا ہے وہ وعدہ حق، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والانجيل والقرآن ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم. الله نے خرید لیا صاحبان ایمان سے ان کے نفوس کو اور ان کے اموال کو اس وعدے پر کہ یہ لے کے جنت دیں گے، نعمات ابدی دیں گے، دائمی لذتیں دیں گے، بتلاؤ قبول؟ انہوں نے کہا قبول، شرط یہ کہ اسی صورت میں ملے گی جنت کہ میدان قتال میں آؤ، قتل کرو، قتل ہو جاؤ. عجیب شرطیں ہیں، تمام عمل دین کے ثابت ہیں کہ کتنے ارکان ہیں، کتنے اعمال ہیں، ثواب کے کتنے راستے ہیں، نماز کی کیا کیفیتیں ہیں، روزے کی کیا حالتیں ہیں، زکات کس کو کہتے ہیں، حج کس کو کہتے ہیں. لیکن وعدہ الہی جو جنت کے لیے ہے وہ صرف اتنی سی بات پر کہ میدان قتال میں آنا، قتل کرنا، قتل ہو جانا. یہ ہے وعدہ تورات میں بھی، زبور میں بھی، انجیل میں بھی. میں آیتوں پر آیتیں پڑھ رہا ہوں، ترجمہ کرنے کا حق رکھتا ہوں، تفسیر بھی رائے باطل ہے، اس کو حرام جانتا ہوں. اپنی طرف سے میں نہیں چاہتا کہ کسی قسم کا اضافہ ہو جب تک کہ کسی ایک خاص عنوان پر بحث نہ چل جائے. یہاں صرف ترجمہ یہ ہے کہ اللہ نے خرید لیا صاحبان ایمان سے ان کے نفوس کو اور اموال کو، یہ کہہ کر کے جنت دیں گے اور یہ وعدہ ہمارا حق ہے، مگر اس شرط پر کہ قتل کرو، قتل ہو جاؤ، میدان قتال میں ثابت قدم رہو. اور سنو، اللہ سے بڑھ کر کون ہے وعدے کا پورا کرنے والا؟ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ سے بڑھ کر کون ہے وعدے کا پورا کرنے والا؟ تو آپ نے سن لیا کہ صاحبان ایمان جب جنگ کی ہولناکیوں کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ کا وعدہ سچا، رسول کا وعدہ سچا، اور دونوں سچے. اور اس منزل پر نتیجہ کیا ہوا؟ مَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا، جب کبھی انہوں نے اعلان حق کیا ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی چلی، ان کے تسلیم میں زیادتی ہوتی چلی. ایمان کی تعریف ہم کل کر چکے ہیں. ایمان کے معنی یہ ہے کہ اقرار باللسان بھی ہو، عمل بالجوارح بھی ہو، عقد بالقلب بھی ہو. یعنی دل ساتھ دے، زبان ساتھ دے، جوارح ساتھ دے. ان میں سے کہیں بھی کچھ کمی ہو جائے تو انسان کو نفاق کی راہوں پر جانا پڑتا ہے. دل نے ساتھ دیا، زبان نے ساتھ دیا، دل نے ساتھ نہیں دیا تو کھلا نفاق ہے. اور اگر اعمال نہ ہو سکے تو کھلی کمزوری ہے. اور اگر انسان صحیح معنی میں دل کی بات کو کبھی بھی زبان پر نہیں لا سکتا ہے تو پھر اس کے معنی یہ کہ نیتوں کا کوئی جاننے والا نہیں ہے. انسان پر حکم لگایا جاتا ہے ظاہری اعمال سے، یہ نہیں حکم لگایا جاتا کہ اس کے دل کی کیفیت کیا ہے. تو اس لیے ایمان کی تعریف کی کہ زبان سے اقرار ہو، دل سے گرہ بندھی ہوئی ہو، دل میں بہت ہی استحکام کے ساتھ عقیدہ جاگزی ہو، اور ارکان ہو، اعضاء ہو، جوارح عمل کی منزل پر آمادہ ہوں. تسلیم کے معنی کیا ہے؟ تسلیم کے معنی یہ ہے کہ سپردگی کی وہ منزل، اپنے آپ کو اللہ پر اس طرح سے حوالے کر دینا کہ جہاں بندے کی مرضی محدود، خدا کی مرضی لا محدود میں فنا ہوگا. یہ ہے تسلیم، یہ ہے تسلیم کہ اب مرضی ہماری نہیں، اب مرضی تیری، اب مرضی تیری. معلوم نہیں آپ حضرات کیا خیال کریں گے، لیکن ہمیشہ میرا طریقہ یہ رہا ہے کہ جب کسی منزل پر میں پہنچوں تو ہمیشہ محسوس کو معلوم سے اور معقول کو معلوم سے قریب تر کر دوں. اب آپ نے یہ معلوم کر لیا کہ تسلیم کی منزل وہ ہے کہ ارادے محدود بشر، ارادے لا محدود الہی میں فنا ہو جائے، اس کو تسلیم کہتے ہیں. حسین ابن علی جب مکے سے نکل رہے تھے اور جب اپنا آخری خطبہ دے رہے تھے تو آپ کا آخری جملہ خطبے کا یہ ہے رضی اللہ رضانا اہل البیت، اللہ کی مرضی ہم اہل بیت کی مرضی ہے.
یہ ہے تسلیم کی منزل. رضا اللہ رضا نہ اہل البیت, جو اللہ کی رضا ہے وہ ہم اہل بیت کی رضا ہے. یعنی مرضی محدود بشر کا, مرضی لا محدود الہی میں فنا ہو جانا, اس کو تسلیم کہتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ صاحبان ایمان جب یہ اعلان کر دیتے ہیں کہ خدا کا وعدہ سچا ہے اور رسول کا وعدہ سچا ہے, تو اس کے ساتھ ہی ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, ان کے تسلیم میں اضافہ ہوتا ہے. کل بحث جب ختم ہو رہی تھی ہم اس جملے پر تھے کہ نہ ایمان جامد ہے نہ تسلیم جامد ہے, اسی طرح سے نہ کفر جامد ہے نہ الحاد جامد ہے. ادھر ترقی ایمان میں ہو سکتی ہے, ادھر ترقی کفر میں ہو سکتی ہے. کتنے مدارج ہیں ہم نہیں بتلا سکتے, نہ ایمان کے مدارج بتلا سکتے ہیں کہ کتنی ڈگریاں ایمان میں ملتی ہیں, نہ کفر کے مدارج بتلا سکتے ہیں کہ کتنے ڈپلومات کفر میں مل سکتے ہیں. مگر اتنا معلوم ہے کہ حق سے قرب کمال ایمان کا درجہ اعلیٰ, حق سے بعد کمال کفر کا درجہ آخر, حق سے بعد کمال کفر کا درجہ آخر کے حق سے دوری ہی دوری. اور یہ ہے کفر کی انتہا, وہ ہے ایمان کی انتہا کے نزدیکی ہو. نہ زیادہ ملا ایمان و تسلیما, اضافہ ان کا ایمان میں بھی ہوتا ہے تسلیم میں بھی ہوتا ہے, اور یہ اضافہ ہوتا ہی رہتا ہے. اب اس مقام پر دلیل کے لیے دو آیتیں اور ذہن میں رہیں, ایک سورہ فتح کی آیت ہے, ایک سورہ توبہ کی آیت ہے. سورہ فتح کی آیت صاحبان ایمان کے لیے ہے, هو الذی انزل السکینۃ فی قلوب المؤمنین, وہ خدا جس نے سکینہ کو مومنین کے دل میں نازل کیا, جس نے سکون کو, تسلی کو, اطمینان کو, مرضی حق پر تسلیم کی عادت کو مومنین کے دلوں میں نازل کیا, نتیجہ یہ لیزدادی ایمانا ما ایمانہم, کہ وہاں ایمان پر ایمان بڑھتا جائے. قلب میں اگر سکینہ ہو تو ایمان پر ایمان بڑھتا جاتا ہے, ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اور سورہ توبہ کی آئے, سورہ توبہ میں ارشاد ہوا, والذین فی قلوبہم مرض زادتہم رجساً الی رجسہم, اور جن کے دل میں مرض ہے وہاں نجاست پر نجاست بڑھتی جاتی ہے. یہاں ایمان پر ایمان بڑھتا چلا, وہاں نجاست پر نجاست بڑھتی چلی. اس لیے کمپرومائز کا کوئی مقام نہیں ہوتا, رہے حق میں کمپرومائز و صلح کا کوئی مقام نہیں ہے. ادھر نجاستیں بڑھ رہی ہیں, ادھر ایمان بڑھ رہا ہے, اب واپس آ کے کون ملے, واپس آ کے کون ملاقات کرے. اس لیے بندگان خدا دنیا میں اس طرح سے گزارتے ہیں کہ جن کو عباد الرحمن کہتے ہیں, کہ جن کے لیے کہا گیا اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما, اور جب ان صاحبان ایمان کو, رحمان کے بندوں کو جو حال خطاب کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلامت رہو سلامت رہو, اور یہ کہہ کے گزر جاتے ہیں, یہ کہہ کے گزر جاتے ہیں. بس یہ ہے ان کی پوری ملاقات دنیا میں, ورنہ ان کی بلندیوں کا کیا ٹھکانا کہ جن کے قلوب میں سکون ہی سکون ہو, جن کو دنیا کا کوئی اضطراب, مادی کوئی پریشانی, دنیاوی کوئی حیرانی ان کے سکون کو متغیر نہیں کر سکتی. اور یہی وہ منزل ہے کہ نہ ان کے دلوں میں خوف پیدا ہوتا ہے نہ حزن آتا ہے. لفظ سکینہ کے ساتھ ایک خاص تعلق لفظ حزن کا ہے, کہ جس کی تشریح کی مجھے اب ضرورت نہیں, مگر رہ جائے صاحبان فہم کے ذہنوں میں کہ جہاں سکون ہے وہاں حزن نہیں, وہاں خوف نہیں. اور ہمیشہ یاد رکھو خوف و حزن کے فرق کو یاد رکھو, خوف آئندہ کے لیے ہوتا ہے, حزن ماضی کے ساتھ ہوتا ہے. خوف اس کو کہتے ہیں ارے معلوم نہیں کل کیا ہوگا کل کیا ہوگا کل کیا ہوگا. حزن اس کو کہتے ہیں ہائے میں نے تو کیا, ہائے میں نے اپنے آپ کو تو پھنسا دیا, اس کو کہتے ہیں حزن جو ماضی کے لیے ہو. خوف وہ جو مستقبل کی فکر میں ہو. اور ولی وہ ہوتا ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, اللہ کا دوست وہ ہے نہ خوف ہوتا ہے نہ حزن ہوتا ہے.
عزیزان گرامی یہ وہ منزل ہے جہاں ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے ما زادہم الا ایمانا وتسلیما ان کے ایمان اور تسلیم میں بجز اضافے کے کچھ نہیں آیت آگے بڑھ گئی من المومنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ صاحبان ایمان میں وہ مردان خدا بھی ہیں رجال صاحبان ایمان وہ مردان خدا بھی ہیں جو اپنے وعدے کو سچا کر دکھاتے ہیں اپنے عہد کو سچا کر دکھاتے ہیں رجل کی تعریف قرآن یہ کر رہا ہے رجل کی تعریف قرآن یہ کر رہا ہے کہ جو اپنے عہد میں صادق ہو جو اپنے وعدے میں سچا ہو من المومنین رجال صاحبان ایمان نے وہ مردان خدا بھی ہیں جو اپنے عہد کو سچا کر دکھائیں اور شاید اسی آیت کے نزول کے بعد کیونکہ یہ آیت کا نزول ہے خندق میں واقعہ خیبر ہے اس سے تین برس کے بعد تین برس کے بعد ہے اس لیے نام نہ لے کر پیغمبر اسلام نے جب یہ اعلان کیا کہ کل رجل کو علم دوں گا تو گویا اس تنزیل کی طرف اشارہ تھا کہ خندق سے تو باخبر ہونا عمر بن عبدوت کی لڑائی کو دیکھ چکے ہو اب تو جان جاؤ گے کہ رجل کون ہے مگر اس کے باوجود کمزور حافظوں کا یہ عالم تھا کہ صحیح بخاری شریف کے جمع کرنے والے حضرت محمد بن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کریم فرماتے ہیں کہ رات بھر دوستوں کی بے چینی میں گزر گئی اس امید پر کہ شاید ہم ہوں حالانکہ رجال کی تعریف جان رہے تھے کہ یہ آیت اس سے پہلے ایک مرتبہ اشارہ کر چکی ہے اور اس اشارے کا مصداق صرف ایک ہی ہستی ہو رہی تھی معلوم دا من المومنین الرجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ صاحبان ایمان میں وہ مردان خدا بھی ہیں جو اپنے عہد کو سچا کر دکھاتے ہیں صدقوا ما عاهد اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ان میں کچھ ایسے ہیں جو جا چکے ان میں کچھ ایسے ہیں جو مر چکے جنگ موتا جعفر قیار جنگ بدر عبید بن الحارث جنگ احد حضرت حمزہ ومنهم من ينتظر اور ان میں سے کچھ انتظار کر رہے ہیں کچھ انتظار کر رہے ہیں عجیب بات یہ ہے کہ اس آیت کی تفسیر عجیب شان سے ہر معصوم نے کی ہے آپ کے اطلاع کے لیے اتنا عرض کر دوں کہ ماہ مبارک رمضان کی ان راتوں میں امیر المومنین برابر اس آیت کی تلاوت کر رہے ہیں وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا اور امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں جب ایک ایک عزیز لڑنے کے لیے جاننے کے واسطے رخصت چاہتا تو امام رخصت دے کر اس آیت کو پڑھتے وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا جانے والے جا رہے ہیں انتظار کرنے والے انتظار کر رہے ہیں وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا ان میں تبدیلی نہیں ہے کسی کو مرتا ہوا دیکھ کر تاپتا ہوا دیکھ کر خون میں لوٹتا ہوا دیکھ کر اپنے جسم کو خاک و خون میں حیران و پریشان دیکھ کر ان کے دل میں دماغ میں فکر میں شعور میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی کہ قدم پیچھے ہٹا لو وما بدلوا تبدیلا مجال نہیں ہے کہ ان میں کوئی تبدیلی آ جائے یہ ہیں وہ مردان خدا یہ ہیں وہ مردان خدا کہ جن کے متعلق مختلف حضرات نے مختلف مقامات پر عباد رحمان یا مردان خدا کو سمجھانے کی کوشش کی میں نے بھی بار بار آپ کی خدمت میں کبھی عرض کیا ہے مولانا روم کے اس شعر کو کہ جہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیر کنگور کبریاس مردانم اس کے کبریائی کے کنگورے کے نیچے وہ مرد بھی رہتے ہیں وزیر کنگور کبریاس مردانن فرشتہ سید و پیمبر شکار و یزدانگیر فرشتہ سید و پیمبر شکار و یزدانگیر اب یہ اس کے کیونکہ معنی فارسی محاضرات میں الگ الگ ہیں اس لیے نہ اس میں غلو ہے
نہ اس میں شرک ہے نہ کوئی اضافہ ہے نہ زیادتی ہے. انہوں نے رجال کی تعریف کی ہے, لیکن قرآن مجید جب خود رجال کی تعریف کر رہا ہو تو میں کسی سوکھی ٹائر کے آستانے پر جا کر کیوں ٹھوکریں کھاؤں؟ دیکھو قرآن کیا کہتا ہے, ارشاد واسی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یسکر فی حسمہ یسبح لہ فیہا بالغلو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. سنو, جن گھروں کی بلندی کا ہم نے حکم دیا ہے, جن گھروں کو بلند بنانے کا ہم نے حکم دیا ہے, جن کی بزرگی کی ہم نے اجازت دی ہے, ان میں مردان خدا ہیں جو صبح و شام ہماری تسبیح میں مصروف ہیں. یہ ہے وہ مردان خدا جن کو کوئی تجارت, جن کو کوئی نفع یاد حق سے ہٹا نہیں سکتا. اگر میری گفتگو سب سلسلے سے آپ کو یاد ہے تو آج تیسرا دن ہے میں عرض کر چکا ہوں سورہ جمعہ کی آیتوں کی تفسیر کرتے ہوئے کہ جب تجارت کے قافلے آتے تھے تو اذا رأوا تجارۃ او لہوا انفضوا الیہا وترکوک قائما. اے رسول, جب کبھی تجارت کا قافلہ آتا ہے تو تجھے نماز میں تنہا چھوڑ کے سب کے سب بھاگ جاتے ہیں. جتنے بھاگے وہ رجال نہیں. میں جنگ کی گفتگو نہیں کر رہا ہوں, میں نماز کی گفتگو کر رہا ہوں, نماز جمعہ کی. اس لیے کہ قرآن نے رجال کی تعریف یہ کی ہے کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. مردان خدا وہ ہیں کہ جن کو کوئی تجارت, کوئی نفع دنیا ذکر حق سے ہٹا نہیں سکتا. اس منزل پر پہنچ کر اب واضح ہو گیا کہ رجل کون ہے. رجل وہ جس نے اصولی طور پر استقامت ہو, میدان میں ہو تو مستقیم, ذکر حق میں ہو تو مستقیم, مسجد میں ہو تو استقامت, جنگ میں ہو تو استقامت, اس کو کہتے ہیں رجل. رجل, اور اس لیے کہا ہوں کہ من المومنین رجال صاحبان ایمان, میں وہ مردان خدا بھی ہیں. صدقوا ما عاهد اللہ علیہ, فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. ان میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوتی. عزیزہ نے گرامی, اس سلسلے کو ایک مرتبہ تسلسل کے ساتھ آپ دیکھیں گے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قریب ہے کہ جنگ احزاب کے خاتمے کا اعلان ہو, قریب ہے کہ اس پوری لڑائی کے قصے کو قرآن ختم کرے, اور اس سلسلے میں جو امور کچھ باقی رہ گئے تھے اب بھی ضروری تھا وحی ربانی پر کہ اس کی تشریح ہو جاتی. اور اسی منزل پر ارشاد ہوا کہ دیکھو یہی وہ منزل ہے کہ رد اللہ الذین کفروا بغیظہم. اللہ نے کفر کرنے والوں کو ان کے غصے کے ساتھ واپس کر دیا, لوٹا دیا. بگڑ کے گئے, ہارے ہوئے تھے, بگڑ کے گئے, جھنجوڑے ہوئے گئے, بہت ہی حیران گئے. لم ینالوا خیرا, ان کو کوئی بھی مال نہ مل سکا, کوئی دولت نہ مل سکی, کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکے, کوئی مقصد حاصل نہ ہو سکے. یہ تو ان کا عالم تھا جو مکے سے آئے, جو مکے سے آئے تھے ان کو قرآن نے کہا کہ یہ کافر تھے جو اس امید پر آئے تھے کہ جنگ عذاب بہت ہی نتیجہ خیز ثابت ہوگی اور ہم نبی امی عربی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. اس لیے کہ 10,000 کا لشکر ہے اور 700 سے مقابلہ ہے, 10,000 کا لشکر ہے اور 700 جو مقابلہ ہے. لیکن ان کو خبر نہیں تھی کہ اسی سے پہلے ارشاد ہوا وہ تفلح المؤمنین القتال. اللہ کافی ہو گیا صاحبان ایمان کے لیے لڑائی میں. عجیب منزل ہے, یعنی خدا نے کفایت کی, صاحبان ایمان کو لڑنے کا موقع ہی نہیں ملا. ان اللہ کان قویا عزیزا, کان اللہ قویا عزیزا, اور اللہ قوی بھی ہے اور عزیز بھی ہے, طاقتور بھی ہے اور غلبہ پاتا بھی ہے. اس نے صاحبان ایمان کو لڑنے کا موقع نہیں دیا. اس آیت نے ہنگامہ پیدا کر دیا مفسرین, اور کہا کہ دیکھو اس آیت نے بتلا دیا کہ جنگ احزاب معجزے سے لڑی گئی. اس جنگ احزاب میں ظاہر قرآن نے خود کہا تھا کہ ارسلنا علیہم ریحاً وجنوداً لم تروها. میں پہلے پڑھ چکا ہوں ان آیتوں کو کہ ہم نے تیز ہوائیں بھیج دی,
ہم نے ایسا لشکر بھیجا جس کو تم دیکھ نہیں سکتے تھے. دیکھو اس غیر مرئی لشکر نے اور تیز و تند ہواؤں نے دشمن کے قدم مکھاڑ دیے, اور اس طرح سے خدا کافی ہو گیا صاحبان ایمان کے لیے. صاحبان ایمان کو لڑنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی, لڑنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. مگر کب کی گفتگو ہے یہ؟ کب تک تھی ضرورت لڑنے کی اور کب یہ ضرورت ختم ہوئی؟ اس وقت تک تو ضرورت تھی جب کوئی فارس یل یل اپنے نیزے سے رسول کے خیمے میں گرو کر پکار رہا تھا کہ کون ہے وہ جو یہ کہتا ہے. ضرورت تھی, اور جب اس کا سر کٹ کے آیا اور دشمن کے دلوں میں وہ قذف اللہ فی قلوبہم الرعب, اور اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا, تو اس وقت ضرورت ختم ہو گئی. اور سارے ترجمہ کرنے والوں کو یہ لکھنا پڑا کہ جنگ احزاب کی فتح تیز ہواؤں کی وجہ سے ہوئی ہے, تیز ہواؤں کی وجہ سے ہوئی ہے. دیکھیے بات چھڑ گئی, اس لیے چند باتیں یاد رکھیے. آل محمد کا ایک عجیب معجزہ یہ ہے کہ اگر ایک فضیلت میں انسان اپنے آپ کو ہٹا لیتا ہے, دوسری فضیلت میں بھی ان کو بچانے کی کوشش کرتا ہے, تیسری فضیلت کو بھی ان سے منسوخ نہیں کرنا چاہتا ہے, اور چوتھی پانچویں چھٹی ساتویں آٹھویں ہر فضیلت کے موقع پر ایک نیا شگوفہ نکال کر ان کے نام کو تاریخ سے ہٹا دیتا ہے, تو آل محمد طرح دیتے ہیں طرح دیتے ہیں دیتے ہیں, یہاں تک کہ ایک منزل آتی ہے کہ اس کے بعد قدم آگے بڑھ نہیں سکتا, اور اس مقام پہ آ کے کہہ دینا پڑتا ہے کہ ہاں یہاں تو ہیں, یہاں تو ہیں. دیکھیے اب مورخین کو کیا کرنا پڑا, مورخین کو یہ کرنا پڑا, اور کسی کا کیا نام لوں, یہی احسن البیان حضرت حکیم الملت مولانا اشرف علی تھانوی, یہ ان کی تفسیر اور دوسری تمام تفسیریں, اس میں سبلی نعمانی بھی داخل, ان کی سیرت النبی تفسیر نہیں, نبی کا تذکرہ, احد میں علی کا تذکرہ نہیں, خندق میں تذکرہ نہیں, بنو نذیر میں تذکرہ نہیں, 700 آدمیوں کو قتل کیا ہے بنو نذیر میں, تذکرہ نہیں, اور دوسری لڑائیوں میں تذکرہ نہیں. چلو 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 دیکھو اور آگے بڑھ اور آگے بڑھ, اور آ کے رکے ایک مقام, ایک مقام پہ رکے تو مولانا اشرف علی تھانوی کو یہ کہنا پڑا, احسن البیان اس وقت میرے مطالعے میں ہے, ساری تفسیروں کے ساتھ اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ آخر ان کی فکر سے بھی کچھ رہبری حاصل کروں, تو اس نے یہ لکھا خیبر کی لڑائی کو بیان کرتے ہوئے کہ دو روز بڑی جد و جہد سے لڑائی ہوئی, اور نام لے کر بزرگوں کا کہ وہ گئے خوب لڑے واپس آئے, مگر فتح اسی کے ہاتھ پر لکھی ہوئی تھی. اسی کے ہاتھ پر لکھی ہوئی تھی جس کا نام یہ ہے. اب نام لیا, نام لیا, اسی طرح سبلی نعمانی نے مختلف مقامات پر چھپایا نام لیا. تو یہ ایک عجیب خصوصیت ہے آل محمد کی کہ فضیلت فضیلت مختلف فضیلتوں سے ہٹاتے جائیے لیکن ایک آدھ فضیلت فضیلت کو روکنے والے کا گلا پکڑ لیتی ہے, کیونکہ اب یہاں سے نکل نہیں سکتے, اب یہاں سے نکل نہیں سکتے. بالکل اسی طرح سے آئے قربا میں امت داخل, آئے قربا میں امت داخل, آئے کثیر میں ازواج داخل, اسی طرح سے من المومنین رجال سارے مومن داخل, آل محمدی طرح دیتے جاتے ہیں کہ چلو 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 ایک مرتبہ ایک آیت آ گئی, ایک آیت آ گئی, ایسی آیت یا تو نکلنے کی گنجائش نہیں ہے, یا ان کا نام لو یا اپنے تاریخ پر سیاہی ڈال دو, اس کو چھپا دو. قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم, آیت پکڑ لیے, آیت نے پکڑ لیا. تو یہ خصوصیت ہے آل محمد کی, یہ کسی اور گھرانے کے لیے نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ یہاں فضائل ہی فضائل ہے, یہاں فضائل ہی فضائل ہے, اور کوئی اور صورت نہیں تو یہاں نہیں تو وہاں, وہاں نہیں تو وہاں. آخر فضیلت کا لکھنے والا کسی نہ کسی مقام پر پکار اٹھے گا نا کہ اب مفر کا مقام نہیں ہے. چنانچہ یہی ہوا, یہی ہوا, اور ارشاد ہوا کہ دیکھو اللہ کافی ہو گیا صاحبان ایمان کے لیے لڑائی میں, اور صاحبان ایمان کو لڑنے کی ضرورت نہیں پڑی, لڑنے کی ضرورت نہیں پڑی. یعنی کسی کی لڑائی کو ذات حق نے اپنی طرف منسوخ کیا, کسی کی جنگ کو ذات واجب نے اپنی طرف منسوخ کیا, اور یہ عطا ہے, یہ عنایت ہے, یہ اس کا فضل ہے, یہ اس کی رحمت ہے. لیکن اس بندے کا کیا کہنا کہ جو اس عطا پر نفقت ناز کرے,
بلکہ یقین کرتے ہوئے اعلان بھی کرے کہ ما خلق باب خیبر لقوت بشریہ بل لقوت الہیہ. یہ قوت بشری نہیں تھی، قوت الہی ہے. بندہ کہے قوت الہی ہے، خالق کہے کہ اس کی لڑائی اس کی نہیں. یہ ہمارا حکم تھا، ہمارا فیصلہ تھا، تو یہ منزل اگر سمجھ میں آئی تو ظاہر ہے کہ پھر اس کے بعد کافر کے لیے بجز اس کے کچھ مقام میں تھا کہ رد اللہ الذین کفروا، اور رد اللہ الذین کفروا، اللہ نے کفر کرنے والوں کو رد کر دیا، واپس کر دیا، اور وہ بگڑے ہوئے واپس ہوئے، بے غیظہم لم ینالوا خیرا، کہ ان کو کچھ بھی ذرہ برابر بھی اس سے منفعت نہ ہو سکی، نہ فائدہ اٹھا سکے. اور یہ آخری 27 آیت، وہ انزل الذین ظاہروہم، اللہ نے من اہل الکتاب من سیاسیہم، اللہ نے اہل کتاب میں سے ان لوگوں کو جنہوں نے کفار مکہ کی مدد کی تھی ان کے قلعوں سے گھسیٹ لیا. سیاسیہم، ان کے قلعے، ان کے محفوظ مقامات سے نیچے اتار لیا، گرا دیا. اور یہ اہل کتاب سب جمع ہو گئے تھے. اب آپ کو جنگ احزاب کی حقیقت سمجھ میں آئی کہ کفار مکہ بھی تھے، سارے اہل کتاب بھی تھے. 10,000 کا لشکر یہ سمجھ کے آیا تھا کہ اس جنگ میں فیصلہ کر ڈالے، اور نہ ہو سکا ان کے حسب مرام فیصلہ. اور نتیجہ شکے، وانزل الذين ظاهروهم من اهل الكتاب من سياسيهم، ان کے قلوں سے ان کو کھینچ لیا، اتار لیا. اور اس کا انجام کیا ہوا، اس آیت کو آپ آگے پڑھیں گے تو خداوند عالم نے عجیب اشارہ کیا، ارشاد فرمایا، وَأَوْرَثَكُمْ دَارَهُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ، ہم نے تم کو ان کی زمین کا، ان کے شہروں کا، ان کے اموال کا وارث بنا دیا. ہم نے تم کو ان کے شہروں کا، ان کی زمینوں کا، ان کے اموال کا، اور ان زمینوں کا جن پر تمہارے قدم بھی نہیں پہنچے تھے وارث بنا دیا. اور اس طرح سے خداوند علی اعلی قدیر ہے، وکان اللہ علی کل شیء قدیرا، اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. سورہ احزاب کی گفتگو ختم ہوئی، احزاب کی خندق کی گفتگو ختم ہوئی، اور اس کے بعد جو بھی سلسلہ ہوگا اس کو آپ غیر مسلسل نہ سمجھے، اسی لڑائی سے اس واقعے کا تعلق ہوگا. اگر پڑھنے والے ذرا سا آگے بڑھ کر 28 آیت کو کل تیار کر کے آئیں تو پتہ چلے گا کہ ان آیتوں سے کتنا تعلق اس آیت کا ہے، آنے والی آیت کا. اللہ نے تم کو وارث بنا دیا، ان کی زمین کا وارث بنایا، ان کے مکانوں کا وارث بنایا، ان کے اموال کا وارث بنایا. اور یہ عادت الہی ہے کہ قوم قوم کی وارث ہوتی ہے، یہ عادت الہی ہے کہ ہمیشہ اخلاف اخلاف کے وارث ہوتے ہیں. یہ سنت الہی ہے کہ ایک قوم تباہ ہوتی ہے، دوسری قوم اس کی جگہ لے لیتی ہے. سورہ دخان کی آیت آپ کو یاد ہے، کم ترقی من جنات وعیون وزروع ومقام کریم والنعمت كانوا فيها فاتحين كذلك وأورثناها قوما آخرين. یہ کیسے کیسے باغ چھوڑتے گئے، کیسی کیسی زمینیں چھوڑتے گئے، کیسے کیسے زراعت کا دے چھوڑ کر گئے، لیکن جب یہ مر گئے تو دوسری قوم وارث ہو گئی. اور اسی طرح سے خداوند علی اعلی زمین کا وارث دنیاوی اعتبار سے، مادی اعتبار سے ہمیشہ قوم کے بعد قوم کو وارث بنا دیتا ہے، اس میں کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے. لیکن اس شرط کے ساتھ، اس شرط کے ساتھ کہ دیکھو یہ بھی ہمارا فضل ہے، ان کے بھاگنے والے اور کفار اور اہل کتاب کی زمینات کو، ان کے اموال کو، ان کے دیار کو ہم نے تمہارے حوالے کر دیا. ہم نے حوالے کیا، یعنی ہمارے رسول نے تمہارے حوالے کیا. دیکھو جب مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا تو کسی کو
اور کسی کو دمبے، کسی کو چراگاہیں، کسی کو قرما کے باغ، کسی کو زمینات، یہ سب چیزیں دی جا رہی تھیں. اور جب دی گئی، رسول جب دے دیتا ہے کسی چیز کو تو لینے والا مالک بن جاتا ہے. رسول کے مرنے کے بعد اس کو ترکا نہیں کہتے. رسول نے خیبر میں دیا، رسول نے خندق میں دیا، رسول نے ہر غزوے میں دیا، یہاں تک کہ خدا کہتا ہے کہ ہم نے تم کو وارث بنا دیا. تو یہ ورثہ پانے والے کیا رسول کے مرنے کے بعد مال غنائم کو واپس کرنے والے ہیں، کیا اپنے زمینات کو واپس کرنے والے ہیں؟ یہ کہہ کر کہ رسول کے مرنے کے بعد رسول کی دی ہوئی چیز ترکا ہو جاتی ہے. ارے رسول اگر قابض ہوتا تو یہ سب ہے کہ اس کو ترکا کہو کہ رسول مر گیا اور رسول کے بعد یہ چیز ترکا ہے. مگر رسول اگر کسی کو قابض بنا کے جائے، کسی کو مالک بنا کے جائے، کسی کے حوالے کر کے جائے تو پھر اس کو ترکا کیسے کہتے ہیں؟ اگر صدق ترکا ہے تو خندق میں اور خیبر میں جتنا مال جس کسی کو ملا ہے وہ سب لا کے بیت المال میں واپس کر دے اور ایک ایک پائی کو رکھ دے، اس لیے کہ یہ سب ترکا ہے اور یہ سب ملت اسلامی کی ملت ہے. اگر یہ استدلال آپ کے سمجھ میں آ جائے تو آپ اندازہ کریں گے کہ یہ گفتگو کس منزل تک آپ کو پہنچا رہی ہے. یہاں گفتگو یہ ہے کہ ہم نے تم کو وارث کیا، ان زمینوں کا وارث کیا جس پر تمہارے قدم بھی نہیں گئے تھے. اور یہیں سے گفتگو خیبر کی چھڑ جاتی ہے، خیبر کی چھڑ جاتی ہے. اسی آیت میں یہ پتا چلتا ہے کہ ان زمینوں کا بھی وارث کر دیا جہاں تمہارے قدم نہیں گئے تھے. یہی وجہ تھی کہ خیبر کے یہودی جب اپنے زمینات کو لے کر یہ کہہ کے پہنچے کہ اللہ کے رسول جنگ نہیں ہوئی، ہماری طرف سے تحفہ قبول کیجئے، تو رسول جیسے مال غنیمت کو تقسیم کر سکتا ہے اسی طرح سے مال خیر کو تقسیم کر سکتا ہے اور یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم نے ان کو دیا، ان کو دیا جس کو چاہے اللہ کا رسول دے دے، اس لیے کہ اس کے دینے میں بھی مصلحت ہے، اس کے چھین لینے بھی میں مصلحت ہے. دیتا ہے کسی کو تو یہی سمجھ کے دیتا ہے کہ لینے والے میں بھی کچھ صلاحیت ہے کہ نہیں. اگر دے دیا تو اس سے اعتراض نہیں. تو پیغمبر نے سب کو دیا اور سبوں نے روک رکھا، مگر صرف ایک واقعے کے متعلق اتنا تاریخ کا اپنے سروپا کو بدلنا، اپنی کروٹوں کو بدلنا، اپنے آپ سے بے خبر ہو جانا ہمارے سمجھ میں نہیں آتا. حالانکہ جب خدا نے وارث بنا دیا تم کو، بحث آپ سمجھ لیں، خدا نے وارث بنایا تم کو تو کون تھا خدا کی نیابت کرنے والا؟ رسول. یہ تم لو، یہ تم لو، یہ تم لو. تو رسول کے دینے سے تم ہوئے وارث، تم ہوئے وارث. رسول کے مرنے کے بعد تم ہوئے مالک. جو قابض ہوتا ہے اس سے چیز واپس نہیں لی جاتی، واپس نہیں لی جاتی. دیکھو تم زمینوں کے وارث ہو گئے. یہ لڑائی ہے اور لڑائی کا انجام یہ ہے کہ جنگ کے میدان میں آنے والے وہ اللہ کا نام لے کر آئیں یا دولت پر نگاہ رکھ کر آئیں، ہم سب کو نحال کرتے ہیں، ہم سب کو نوازتے ہیں، ہم سب کو سرفراز کرتے ہیں. ہم نے تم کو دیا، ہم نے زمین دی، دیار دیے، اموال دیے، یہ ہماری دی ہوئی چیز ہے. احتیاط سے رکھو، احتیاط سے رکھو، احتیاط سے صرف کرو، اللہ کے حکم کو پیش نظر رکھو. دیکھو یہ دیار ہمارے دیے ہوئے دیار ہیں، دیکھو یہ اموال ہمارے دیے ہوئے اموال ہیں، دیکھو یہ ممالک ہمارے دیے ہوئے ممالک ہیں. ذرا ان کا خیال کرنا، ان کا خیال کرنا. یہ دیار اس لیے نہیں دیے گئے کہ جس نے تم کو یہ دیا اسی کی اولاد کو بے دیار کر دو. یہ اموال اس لیے نہیں دیے گئے کہ جس نے یہ اموال تقسیم کیے اسی کی اولاد کے خیموں کو جلا دو. یہ چیز اس لیے نہیں دی گئی کہ تم محسن کچھ اور احسان فراموش بن جاؤ. سنو، یہ تاریخ ہے اور تاریخ اس طرح سے نہال کر رہی ہے مسلمانوں کو کہ لے لو، کچھ فکر نہیں، کچھ خطر نہیں. اللہ توبہ کا قبول کرنے والا ہے، اللہ غفور و رحیم ہے. اگر توفیق ہے توبہ کی تو توبہ کر کے عنابت کی منزل پر آؤ. دیکھو یہ مال دنیا ہے، سب کو دیتے ہیں، سب کو دیتے ہیں، لے لو، مگر اتنا بھی نہ ہو کہ جس نے تم کو یہ عطا کیا ہو، جس نے تم کو یہ عنایت کی ہو ان چیزوں کی اور ان زمینوں کی، دیکھو کہیں اسی فراست نہ آئے،
کہیں اسی کا گھر برباد نہ ہو. اللہ کیا بے دردی تھی کہ ایک ایک لڑائی نے جن کے مقام کو بلند کیا, ایک ایک جنگ نے جن کی ہستی کو بلند کیا, ایک ایک بلند ہونے والے پرچم نے جن کو ساری دنیا میں روشناس کر دیا. ایک زمانہ وہ بھی آ جائے کہ وہ یہ کہیں سر حسین کو دیکھ کر, تو سل ملک منتشا وہ سمجھو ہی ملک میں منتشا, خدا جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے, جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. سر حسین ہی اس خطاب کے لیے رہ گیا تھا. ارے اس کے نانا کے صدقے میں تو یہ تخت ہے, اس کے نانا کے صدقے میں تو یہ تاج ہے, اور آج یہ کہتے ہو اس سر سے خطاب کر کے کہ خدا جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. نہ ہوتا اس کا باپ کہاں تھا, وہ خندق کا مقام کہاں تھی, خیبر کی جگہ کہاں تھی, وہ کی منزل. نہ ہوتا اگر اس کا باپ تو کون تھا محافظ اسلام, مگر جس نے حفاظت کی ایک وقت بھی آتا ہے اسلام پر کہ دنیا مقابل پر آ جاتی ہے اور یہ سمجھتی ہے کہ آؤ اب انہیں کے گھر کو تباہ کر دیں, اب انہیں کے گھر کو ختم کر دیں. لیکن گفتگو ختم ہونے سے پہلے میرے تسلسل کو ہاتھ سے جانے نہ دیجیے. اس گھرانے کی صفت ہے استقامت. تو میں کیا عرض کر رہا تھا, میں عرض کر رہا تھا میدان میں استقامت, مسجد میں استقامت نہیں, دربار میں استقامت, دربار میں استقامت, قیدی اور استقامت, اسیر اور استقامت. وہ منزل کہ جہاں دنیا حیران سے اتنے مستقیم بندے, لا الہ الا اللہ کہہ کر یہ استقامت, الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فتنزل علیہم الملائکہ, جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ان کا رب ہے اور اس پر استقامت کرتے ہیں, ملائکہ ان پر نازل ہوتے ہیں. استقامت کی شان یہ ہے. ان بندوں کو تو دیکھو, کوئی اور گھرانہ ہوتا تو کیا حال ہوتا, کیا رنگ ہوتا, مگر بڑے مستقیم بندے, بڑے استقامت پسند بندے, بڑے قیم بندے. گفتگو اس منزل پر رک جائے گی, اتنی استقامت کہ محمد کی بڑی نواسی یہ کہتے ہوئے پائی گئی, گھبراؤ نہیں, چلے چلو ام کلثوم, حیران نہ ہونا, میں بھی چل رہا ہوں, میں بھی چل رہی ہوں. سکینہ آؤ ساتھ آؤ, رقیہ ساتھ آؤ, ام فروا ساتھ آؤ, محمد کی بڑی نواسی جا رہی ہے, گھبرانا نہیں, دربار ہوگا, کسی بادشاہ کا دربار ہوگا, دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہم بھی تو محمد کی نواسیاں ہیں, گھبرانے کی کیا بات ہے, چلو چلو. یہ عزم, یہ استقلال, یعنی معصوم بیان کرتے ہیں کہ شہزادی کا جلال دیکھنے کے قابل تھا, معلوم ہو رہا تھا کہ واقعی اس عبد الرحمن, اس رجل باری, اس بندے خدا, اس مرد شیر افگن کی یہ بیٹی ہے کہ جس سے حملوں نے اسلام کو اسلام کر دیا تھا. آج یہ بتلا رہی تھی کہ اسد اللہ کی بیٹی کو دیکھنا ہو تو اس جلال کے عالم میں دیکھو. چلو چلو, آپ کے بیمار, گھبراؤ نہیں, میں ساتھ ہوں بیٹا, میں ساتھ ہوں. اور شانت دنیا حیران تھی کہ یہ گھرانہ آیا ہے اس کا کہ جس نے خندق میں اموال کو تقسیم کیا تھا, جس نے مسلمانوں کو زمینات دی تھی, جس نے خیبر میں غنائم تقسیم کیے تھے. آج ان کا گھرانہ اس شان سے آیا, اس شان سے آیا کہ کہنے والے کو یہ کہنا پڑا, کہنے والے کو یہ کہنا پڑا, آئے روتے ہوئے دربار میں جس وقت وسیر, دیکھ کر رابد بیمار کو بولا وشری, سرکشی کر کے نہ سربر ہوئے ہم سے سب بھی. کتنی عجیب بات, کتنی عجیب منزل ہے. میں نہیں چاہتا کہ اس مجمع میں پڑھے ہوئے میرے سے پھر دہرائے جائیں. میں نے صرف اشارہ کیا ان بچوں کی خدمت میں کہ جن کو بہت کچھ یاد رکھنا چاہیے, بہت کچھ جن کے حافظے میں رہنا چاہیے. صرف اشارے کرتا جاتا ہوں کہ یہ نظمیں ذہن میں رہیں, یہ اشارے ذہن میں رہیں.
رکھتے ہوئے دربار میں جس وقت رکھی دیکھ کر رابد بیمار کو بولا وہ شریر ترتکی کرتے نفر بر ہوئے ہم سے سبھی شکر کرتا ہوں کہ خالق نے کیا تم کو حقیر بیٹھنے کا کہیں دنیا میں سہارا نہ رہا پنجتن اڑ گئے اب زور تمہارا نہ رہا بات کی گفتگو کو چھوڑ دیجئے زور یہی ہے کہ اب کوئی نہیں اب علی نہیں اب حسن و حسین نہیں اب عباس نہیں علی اکبر نہیں ایک قیدی بیمار اسیر اور باقی سب بیمار لیکن یزید پہچانتا نہیں تھا کہ یہ علی کی بیٹی ہے یہ محمد کی نواسی ہے یہ صاحب جلال ہے اس کو کیا خبر اس پر کیا خبر تھی وہ تو یہ سمجھتا تھا جب کسی بادشاہ کے دربار میں ترک و دیلم کی قمیضیں آئی ہیں اس کو معلوم نہیں تھا کہ یہی ہے وہ گھرانہ جو نوازتا بھی ہے جو نہال کرتا بھی ہے اور جو قیامت تک کسی کو لعنت میں مبتلا بھی کر سکتا وہ گھرانہ آیا پہچانا نہیں بے ادبی کی گفتگو شروع کی یہ کون ہے یہ کون ہے یہ کون ہے یہ کون ظہر ابن قیس نے پہچانوانا شروع کیا اس نے پوچھا من حوض ہل متکبرہ یہ مغرور عورت کون اس نے آہستگی سے کہا محمد کی بڑی نوازی ہے محمد کی بڑی نوازی ہے بھئی حق رکھتی ہے زینب حق رکھتی ہے زینب اس وقت اپنی آواز کو بلند کر اب جو آواز بلند ہوئی تو پتا چلا کہ وہی شان ہے جنگ خیبر وہی شان ہے جنگ خندق وہی شان ہے قتل مرحب و انتر دربار میں کرسی نشین آہستہ آہستہ ایک ایک سے پوچھ رہا ہے زینب بول رہی ہے علی کی بیٹی بول رہی ہے محمد کی نواسی بول رہی ہے ایک ایک سے گفتگو کر رہا ہے سب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے آنکھوں میں رہے آپ بھول نہ جائیں آپ کے بچے نہ بھول جائیں یزید زینب کو بھائی کے سر پر کھڑی رکھ کے نہ ڈرا تو یہ سمجھ رہا ہے میں ڈر جاؤں گی بھائی کے سر پر کھڑی رکھ کے تو زینب کو ڈرانا چاہتا نہ ڈرا تیسر تجا مراقب تن من یفظ تو ادبار دلتیا میں اس کی اولاد سے اور کیا توقع رکھ سکتی ہوں جس کی ماں نے میرے بزرگوں کا کلیجہ دبایا الہی و سیدی و مولایا و ربی خدا بندہ ہم کو کامل ایمان ہمارے حوائج دنیا و دنیاوی پر لا ملت کو متحد فرماؤ مملکت کو مستحکم فرماؤ تعجیل فرماؤ